لا يزال الخير حيا لا يزال. کیا تاثرات ہیں آپ کے جامعۃ الرشید کے بارے میں اور خصوصی طور پر جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے بارے میں؟ الحمدللہ جامعۃ الرشید سے میرا تعلق ایک دو سال پرانا نہیں ہے بلکہ اس وقت کا ہے جب میری عمر تقریباً 12-13 سال تھی. یہ جو اخبارات کا ان کا سلسلہ ہے, میڈیا کے ساتھ وابستگی ہے, یہ بہت پرانی ہے. ہم بچپن میں کالمز پڑھا کرتے تھے, اخبارات خرید کے, اسلام اخبار خرید کے, بچوں کا اسلام خریدا کرتے تھے. اسی طرح ہم وہاں پہ جامعۃ الرشید کی مختلف سرگرمیاں جو ہے وہ وقتاً فوقتاً دیکھنے کو ملتی تھیں, اور ایک دل میں خواہش تھی کہ ہم کبھی جامعۃ الرشید جائیں اور اس کا وزٹ کریں. یہ ایک ایسا ادارہ ہے جو دینی تعلیم اور اس کے ساتھ کنٹمپریری ایجوکیشن دونوں دے رہا ہے, اور بڑے اچھے انداز میں دے رہا ہے. تو وہ عقیدت کا تعلق اس وقت کا ہے. 2 سال قبل جامعۃ الرشید میں جانے کا بھی اتفاق ہوا, تو وہ ایک کہتے ہیں مور دین ایکسپیکٹیشن, ایک جملہ استعمال ہوتا ہے کہ توقعات سے بڑھ کے ہم نے الحمدللہ جامعۃ الرشید کو توقعات سے بڑھ کے پایا. جامعۃ الرشید میں پھر یہ جے ٹی آر کا جو سلسلہ ہے یہ سونے پہ سہاگا ہے کہ صرف یہ نہیں کہ آپ نے گراؤنڈ لیول پہ کام کیا ہے, بلکہ آج کل میڈیا ایک چوتھا ستون مانا جاتا ہے. تو اس چوتھے ستون کو دینی طبقے میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جامعۃ الرشید ایک لیڈنگ پوزیشن پہ لے کے چل رہا ہے. میری دعائیں اور میری خواہشات جو ہیں وہ جامعۃ الرشید کے لیے بڑی نیک تمنائیں ہیں. اللہ رب العزت ان کے تمام منصوبہ جات کو کامیاب فرمائے اور قبولیت سے نوازے.